نمی برقرار رہتی ہے اور کھیرے میں چہرے کی خوبصورتی کو بڑھانے کی خوبیاں موجود ہیں۔ کھیرا کیونکہ جلد کی صفائی کرنے کے ساتھ ساتھ جلد میں چکناہٹ کو بھی روکتا ہے اور کھلے ہوئے مسالوں کو بند کرنے میں بھی مدد کرتا ہے اور جلد سے جھریوں کو دور کرنے کے حواس بھی رکھتا ہے۔ جلد کے داغ دبے دور کرنے کر کے انہیں جذب نظر بنانے کے لیے آسان سا گھریلو کھیرے کا ٹوٹکا استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو جلد فرق محسوس ہوگا اور آپ کو یہ ماسک بھی پسند آئے گا کیونکہ گرمیوں کے لحاظ سے بھی یہ بہت اچھا ہے۔ تو اس ماسک کو، اس فیس پیک کو بنانے کے لیے آپ کو جن چیزوں کی ضرورت ہے اس میں آپ کو چاہیے کھیرے کا جوس، دو کھانے کے چمچ دودھ، دو کھانے کے چمچ اور ارک کے گلاب ایک چوتھائی چمچ۔ بنانے کا اور استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے کھیرے کو کدوکش کر لینا ہے اور کسی ململ کے کپڑے میں اس کو ڈال کر آپ اس کو نچوڑ لیں، اس سے آپ کو کھیرے کا رس مل جائے گا۔ پھر پیالی میں آپ کھیرے کا رس، دودھ اور ارک کے گلاب ڈال کر اچھی طرح سے مکس کریں اور اس امیزے کو اپنے چہرے پر 15 منٹ کے لیے لگائیں اور پھر نارمل پانی سے آپ اس کو دھو لیں۔ بہترین طریقہ لگانے کا یہ ہے کہ آپ کاٹن لیں، کاٹن کو اس مکسچر میں ڈپ کریں اور اپنے چہرے پر اس سے مساج کریں 15 منٹ کے لیے، کیونکہ کاٹن کی مدد سے ایزیلی آپ اس کو مساج کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ لیکوڈ فارم میں ہوگا جو کہ فنگرز سے یا پھر کسی بھی برش سے یہ اتنا اچھا نہیں لگے گا۔ تو بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ کاٹن کو لے کے اس میں ڈپ کریں اور اپنے چہرے پر اس کا 15 منٹ کے لیے مساج کریں۔ ہفتے میں 2 بار اس کا استعمال کریں، چہرے کی جلد ملائم اور شفاف ہو جائے گی، آپ کے چہرے سے داغ دبے بھی ختم ہو جائیں گے اور آپ کی سکن بھی گلو کرنے لگے گی۔ گرمیوں میں اکثر خواتین اور مردوں میں سکن برن کی شکایت ہو جاتی ہے اور کھیرے کے استعمال سے آپ کے چہرے کے جلد پر جو جلے ہوئے نشان ہوتے ہیں وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ اپنے چہرے کو شدید موسمی اثرات سے بچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے کیونکہ یہ ہمارا بیوٹی رائٹ ہے۔ اس کے علاوہ آپ سکن بلاک لگا کر ہی باہر نکلا کریں، اس سے آپ کو سن ریز کم افیکٹ کرتی ہیں، آپ کی سکن کو اتنا وہ افیکٹ نہیں کرتی ہیں اگر آپ سن بلاک لگا کر باہر نکلیں گے۔ اور 10 سے 8 گلاس دن میں پانی ضرور پیئیں، اس سے آپ کی سکن بھی اچھی رہتی ہے۔ اپنے کھانے میں سلاد کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں اور فریش ویجیٹیبلس کا استعمال کریں اور آپ کی سکن اچھی رہے گی۔ سو فرینڈز، یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان، سستی اور پائیدار سی ٹپ۔ ان ٹپس کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ